बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नूरुल्लाह आपकी खिदमत में हाज़िर है। शोर मचा हुआ है, मंडी लगी हुई है, ब्लैकमेल हो रहे हैं, ब्लैकमेल कर रहे हैं, लोग परेशान हैं, सबकी नज़रें लगी हुई हैं कि हुकूमत जाएगी या बच जाएगी। हुकूमत के अपने दावे हैं, अपोजिशन के अपने दावे हैं। अपोजिशन पर उम्मीद है कि हमारे नंबर्स पूरे हैं, जो समझ तो नहीं आती कैसे पूरे हैं, क्योंकि अगर डिफेक्शन क्लॉज आनी है तो उनके नंबर्स पूरे नहीं हो सकते, लेकिन फिर भी उन्हें उम्मीद है कि उनके नंबर पूरे हैं। हुकूमत को भी बहुत सी उम्मीदें हैं। हुकूमत का ख्याल है कि जो मुनहरिफ अरकान हैं वो वापस आ जाएंगे, जो इत्तेहादी टूट गए हैं वो भी आहिस्ता आहिस्ता वापस आने शुरू हो जाएंगे और हम बच जाएंगे। आज की कार्रवाई ये थी कि अपोजिशन ने अपने अफसोस का इजहार किया कि चौधरी बरादरान ने जब हमसे डील कर ली थी तो फिर उन्हें हुकूमत के पास जाने की क्या ज़रूरत थी। जो मैं कह रहा था कि मंडी लगी हुई है तो बोलियां लग रही हैं। अपोजिशन ने तो पहले ही उनकी तमाम शराइत मान ली थी। तमाम शराइत क्या थी? वज़ारत आला थी, और उसमें शायद टाइम पीरियड का मसला था कि वो 6 माह के लिए होगी या 1.5 साल के लिए होगी। तो उम्मीद तो यही है, आसिफ ज़रदारी साहब के बकौल उन्होंने तमाम शराइत मान ली थी। इसी तरह एम क्यू एम की उम्मीदें और उनके मुतालबात बढ़ते जा रहे हैं। उनका कहना ये है कि अगर 5 सीटों वाली काफ लीग को मुल्क के सबसे बड़े सूबे की वज़ारत आला दी जा सकती है तो हमारे पास तो ज़्यादा सीटें हैं, तो हमें क्या दिया जाएगा? इजाफ़ी वज़ारतें, जिसमें जो शिपिंग, पोर्ट्स एंड शिपिंग की वज़ारत है वो भी उनकी डिमांड है। मुमकिन तौर पर गवर्नरशिप, शहरी हुकूमतें, उनके लिए फ़ंड्स, एम क्यू एम के जो बंद हुए दफातर हैं उनको खोलने की इजाज़त, उनके गिरफ़्तार कारकुनों की रिहाई, उनके मुकदमात की वापसी, और पता नहीं क्या क्या उनकी डिमांड्स हैं। ये तो हुकूमत से हैं। अपोजिशन भी बड़े खुले दिल का मुज़ाहरा कर रही है कि हम भी तमाम शराइत को मानने को तैयार हैं, वो हमारे पास आ जाएं। और अब दोनों पार्टियों की, यानी हुकूमत की और अपोजिशन की, नज़रें लगी हैं एम क्यू एम के फ़ैसले पर। एम क्यू एम के फ़ैसले से पोजीशन कुछ क्लियर हो जाएगी, लेकिन सबसे अहम रोल जो प्ले होना है वो होना है सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन के बाद। आज की कार्रवाई से भी सूरत हाल तो वाज़ेह नहीं हो सकती, सिर्फ रिमार्क्स हैं। उसके बाद कल, या उम्मीद है कि परसों सुबह तक या शायद कल ही, अगर उस पर फ़ैसला आ जाता है तो फिर पता चलेगा कि ऊँट किस करवट बैठता है। अगर तो सिर्फ उनको डी सीट किया जाता है मुनहरिफ अरकान को, हुकूमत के ख़िलाफ़ वोट डालने वाले हुकूमती अरकान को, तो फिर तो जो तहरीक अदम एतमाद है वो कामयाब हो जाएगी। लेकिन अगर तवील मुद्दती ना हिली, जिसमें 10 साल या ताहयात नाअहली का कोई फ़ैसला आ गया, तो फिर शायद हुकूमत को कामयाबी मिले और उनके मुनहरिफ अरकान वोट ना डालने आ सकें। अब दोनों पार्टियों की दौड़ लगी हुई है। वो न्यूट्रल क्या हुए कि जो ताकत के मराकज़ हैं वही बदल गए। अब दोनों कोई कोशिश है, ज़्यादा से ज़्यादा भागना पड़ेगा। जो ज़्यादा कोशिश कर लेगा, जो ज़्यादा अच्छी बोली लगा लेगा, वो जीत जाएगा। वगरना तो हुकूमत का ख्याल था कि कुछ फ़ौज जाएंगे और हमारे इत्तेहादी और हमारे मुनहरिफ अरकान आराम से वापस आ जाएंगे, और शायद ऐसी ही कुछ उम्मीदें अपोजिशन को भी थी, लेकिन वो उम्मीदें पूरी होती नज़र नहीं आ रही। पंजाब की वज़ारत आला का हवाला देखें तो उस्मान बुज़दार ने अपना इस्तीफ़ा वज़ीर आज़म साहब को भिजवा दिया हुआ है, जो अभी गवर्नर साहब तक नहीं पहुंचा। उसूलन तो ये इस्तीफ़ा तब मौसर होगा जब ये गवर्नर साहब के पास आएगा और वो इसकी मंजूरी देंगे, लेकिन वहाँ अभी तक नहीं पहुंचा। जहांगीर तरीन ग्रुप से भी राब्ते हो रहे हैं, अलीम खान साहब का अपना ग्रुप है, उनसे राब्ते हो रहे हैं, दोनों पार्टियों के, अपोजिशन के भी और हुकूमत के भी। लेकिन दोनों को ही इंतज़ार है सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले का। तमाम चीज़ें हवा में मौलक हैं और फ़ैसला तभी होगा किसी भी पार्टी का, किसी भी ग्रुप का, जब सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला आ जाएगा। हुकूमत ने एक काम ज़रूर किया। आज परवेज़ खटक साहब ने जब जहांगीर तरीन ग्रुप से रब्ता किया है तो वो -1 वाले फार्मूले को मंजूर करने या मान लेने का ऐलान कर दिया। उन्होंने कहा हमने माइनस बुज़दार मान लिया है। तो ये टर्म हमारे यहाँ पहले भी इस्तेमाल होती रही, कभी माइनस नवाज़ शरीफ की बात हुई, कभी माइनस ज़रदारी की बात होती थी, लेकिन ये सिलसिला चलता रहा। अब तो हुकूमत ने ख़ुद से मान लिया है कि वो माइनस बुज़दार पर तैयार है। तो पहला स्टेप तो अपनी नाकामी का या पीछे हटने का हुकूमत ने ले लिया है। लेकिन ये तमाम चीज़ें डिपेंड कर रही हैं अगले 2-4 दिन में, जब भी सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला आ जाता है। सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले के बाद पता चलेगा कि क्या होना है। अगर तो
فیڈرل حکومت یعنی وفاقی حکومت نہیں بچتی عمران خان صاحب کی، تو پھر یہ بے معنی ہو جاتا ہے، پھر تو بزدار صاحب کے استعفے کی اور کسی چیز کی ضرورت ہی نہیں رہے گی، پھر اپوزیشن خود ہی مینیج کر لے گی۔ لیکن کسی بھی صورت میں اگر وہ فیصلہ ایسا آ گیا جس میں منحرف اراکین کو ووٹ ڈالنے کی اجازت نہ ملی یا ان کے پاس گنجائش نہ ہوئی، تو پھر صورتحال مختلف بھی ہو سکتی ہے۔ اسی دوران میں ایک بڑا ایشو جو بن گیا ہے وہ اس خط کا ہے جو وزیر اعظم صاحب نے ادھر جلسے میں ایسے لہرا دیا کہ دیکھیں مجھے ایک خط آیا ہے، ایک وہ جو ہے دھمکی آئی ہے۔ یہ بڑا ہی حساس نوعیت کا معاملہ ہے، مطلب اس کو کوئی معمولی نہیں سمجھا جا سکتا، اگرچہ اس کے جو منفی پہلو ہیں یا وہ ایک مذاق کے طور پہ کیا جا رہا ہے وہ اپنی جگہ، لیکن ہم ایک دنیا میں انڈیپینڈنٹ ملک ہیں، ہم ایک دنیا کی بڑی ایٹمی پاور ہیں، دنیا کی چھٹی بڑی آرمی ہے ہمارے پاس، اور یہ کیسے ممکن ہے کہ کوئی ملک یا کوئی طاقتیں اٹھا کے ہمارے وزیر اعظم کو دھمکی آمیز خط لکھ دیں؟ مطلب یہ کتنی خوفناک بات ہے۔ ہم اپنے جغرافیے کو دیکھیں، ہمارے بھارت کے ساتھ اکثر مسائل چلتے رہتے ہیں، جو ایک مرتبہ وہ ایسی کوشش کر چکے ہیں جب ہماری فضائی حدود کی خلاف ورزی ہوئی، اگرچہ ہم نے اس کے بڑا منہ توڑ جواب دیا گیا انہیں، لیکن ابھی تازہ ترین جو ایک میزائل اٹیک ہوا جس کے بارے میں بھارت کا کہنا یہ ہے کہ شاید وہ غلطی سے فائر ہو گیا تھا، تو اگرچہ وہ غلطی ان کی نااہلی بلکہ کرمنل نااہلی کو شو کرتی ہے کہ وہ نہ صرف پاکستان کے حوالے سے بلکہ اگر جیسا کہ وہ بتایا گیا ہے کہ اس میں کوئی وار ہیڈز نہیں تھے یا کوئی اور چیز اس میں نہیں تھی ایسی، تو اس صورت میں بھی وہ جو فضائی ٹرانسپورٹ ہے، فضائی سروس ہے، اس کے لیے انتہائی خطرناک تھا۔ دنیا بھر کے جہاز پاکستان اور بھارت کی فضائی حدود سے گزر رہے ہوتے ہیں، تو ایک ایسے ملک کے ساتھ ہم بیٹھے ہوئے ہیں، وہاں پر ہمیں اچانک وزیر اعظم صاحب بتاتے ہیں کہ مجھے دھمکی آمیز خط مل رہے ہیں، ہمارے ملک کے خلاف سازش ہو رہی ہے جس میں غیر ملکی طاقتیں شامل ہیں، اور باہر سے کچھ پیسے بھی آنے کا ذکر ہوا ہے کہ دیگر ممالک سے پیسے آ رہے ہیں۔ اگرچہ وہ بھی ایک خطرناک جو الزام ہے ہم اپنے اوپر لے رہے ہیں، ہم اپنے ہی خلاف ایک FIR کاٹ رہے ہیں کہ ہمارے ملک میں پیسوں کی ٹرانزیکشن کا کوئی بہتر چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے کہ باہر کے ملک سے کوئی بھی شخص پاکستان میں پیسے بھیج سکتا ہے بغیر حکومت کے علم میں لائے ہوئے۔ تو یہ ایک عجیب سی صورتحال ہے، حکومت نے ایک بہت بڑا الزام عائد کر دیا ہے، ایک عجیب سا مسئلہ پیش آ گیا، اور اس کے بارے میں وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اس کو سپریم کورٹ کے چیف جسٹس صاحب کو دکھانے کے لیے تیار ہیں۔ مطلب اس میں سمجھ نہیں آتی کہ وہ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس صاحب کو کیوں لے کر جا رہے ہیں، ان کے پاس کیوں لے کر جا رہے ہیں؟ اگر ایسا کوئی خط آیا ہے، اگر ایسی کوئی تھریٹ موجود ہے تو اس کو پارلیمنٹ میں لے کر آئیں، اگر وہ بہت حساس نوعیت کی کچھ چیزیں ہیں تو ان کیمرہ اس کا سیشن کر لیں، لیکن جو اصل فورم ہے ہمارے ملک کو چلانے کے لیے، حکومت کے ساتھ اور اپوزیشن کے ساتھ مل کے سب لوگوں کو وہاں اکٹھے بیٹھ کے اس پہ غور کرنا چاہیے، اس کو دیکھنا چاہیے اور اس کا کوئی سلوشن نکالنا چاہیے، اس کا کوئی جواب آنا چاہیے۔ ایسی چیزیں جلسوں میں دکھا کر لوگوں کو دکھانے کے لیے تو ضروری نہیں ہے، وہ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس صاحب کے پاس لے جانے کے لیے ضروری نہیں ہے، اس کا تو ہم نے اپنے ملک کے وقار کو سامنے رکھتے ہوئے، اپنے ملک کی سلامتی کو سامنے رکھتے ہوئے اس کا کوئی جواب دینا ہے۔ تو وہ جواب ہمیں پارلیمنٹ کے فورم سے اور حکومت کے فورم سے جانا ہے، اس کے لیے ضروری ہے کہ حکومت اس کو پارلیمنٹ میں لے کر آئے۔ اور اب دیکھتے ہیں اگلے چند دنوں میں اس میں کیا کرتے ہیں، کیا یہ محض ایک سیاسی سٹنٹ ہے اپنے اس تحریک عدم اعتماد کے حوالے سے، لوگوں کو ایموشنل کرنے کے لیے، لوگوں کو گمراہ کرنے کے لیے، کیونکہ ہم ایسے حکومتی سطح پر ایسے 2 واقعات پہلے دیکھ چکے ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا کہ ابتدائی دنوں میں اس حکومت کے جب ایک دن وزیر اعظم صاحب نے فرما دیا کہ فرینچ پریزیڈنٹ کا فون آیا تھا اور میں نے نہیں سنا، وہ صحافیوں سے بات کر رہے تھے، جبکہ اس کے بعد فرینچ ایمبیسی نے اس کی وضاحت دی کہ فرینچ پریزیڈنٹ کا فون نہیں آیا تھا۔ اور اسی طرح سے جب وزیر اعظم صاحب نے فرمایا کہ میں نے ایبسولوٹلی ناٹ کہہ دیا ہے اور ہم امریکہ کو اڈے نہیں دیں گے، تو ہماری اپنی حکومت کے وزیر خارجہ اور ہمارے نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر کو یہ وضاحت دینی پڑی کہ امریکہ نے ہم سے اڈے نہیں مانگے۔ تو اگر ایسی چیز کل کو یہ بھی کوئی ایسا ہی مذاق ثابت ہوا تو یہ پوری دنیا میں ہمارے لیے شرمندگی اور مذاق اڑانے کا باعث بنے گی۔
حکومت کو سوچنا چاہیے، چیزوں کو سیریس لینا چاہیے، ملک کے وقار کو ملحوظ خاطر رکھنا چاہیے۔ سیاسی پوائنٹ سکورنگ اور سیاسی مفادات اپنی جگہ، لیکن ایسے حساس نوعیت کے معاملات پہ حکومت کو سنجیدگی کا مظاہرہ کرنے کی ضرورت ہے۔ اور پھر اصل مسئلہ تو جو اس سے لگ رہا ہے یہ ایسوسیٹ ہے ہمارے تحریک عدم اعتماد کے ساتھ، تو وہ اس کے لیے ہمیں صرف 2 دن اور انتظار کرنا ہوگا سپریم کورٹ کا فیصلہ آنے تک، اور دوسرا MQM کا فیصلہ آنے تک۔ تب تک کے لیے انتظار کیجیے۔ اللہ حافظ۔